अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर कद आपसे मुखातिब है। पाकिस्तान में पेस ऑफ इवेंट्स बहुत ज्यादा है, बहुत जल्दी से बहुत तेजी के साथ सूरत हाल बदल रही है। बहुत सारी खबरें हैं, यानी हर आधे घंटे में, हर 2 घंटों में एक ऐसी खबर, ऐसी डेवलपमेंट हो जाती है कि जिससे महसूस होता है कि हवाओं का रुख बदल गया है। लेकिन एक बात बड़ी क्लियर है कि पाकिस्तान के अंदर दो चीजें बहुत ज्यादा खतरे में हैं। बहुत ज्यादा खतरे में हो गया। रजिया को गुंडों ने घेर लिया, तो दो चीजें बहुत ज्यादा खतरे में, शदीद खतरे में। एक तो पाकिस्तान का बोसीदा निजाम, 75 सालों का निजाम, जो निजाम सियासत को कंट्रोल करता है, मैनेज करता है, हर दौर में आम लोगों को मारता है। हर दौर में आम लोग जो होते हैं गुर्बत की चक्की में पिसते हैं, अल्लाह कानूनियत का सामना करते हैं। तो हर दौर में जो तबाही निकलती है वो आम लोगों की निकलती है। लेकिन ये 75 साल निजाम इस दफा पाकिस्तानी नस्ल, पाकिस्तानी एक नौजवान नस्ल के हथे चढ़ा है और ये खतरे में है। यकीन करें, खतरे में 8 फरवरी को लोग निकल आए तो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स फिर सेम नहीं रहेगी। दूसरा, शरीफ खानदान की पॉलिटिक्स, यानी तख्ते शरीफ, तख्ते रायवेंट, जाति उमरा की पॉलिटिक्स, वो खतरे में पड़ गई है। शरीफ खानदान खतरे में पड़ गया है। उनकी जो एक सियासत के ऊपर कंट्रोल था, पंजाब के अंदर बैठकर मैनेज जिस तरह से पॉलिटिक्स वो करते थे, जिस तरह से मियां नवाज शरीफ साहब डील्स करते थे, निजाम को जानते थे, सिस्टम को अंडरस्टैंड करते थे। शरीफ खानदान की पॉलिटिक्स अगेन एक गुज़श्ता 35-40 सालों में पहली दफा खतरे पर आई है, निशाने पर आई है। और उन्हें चैलेंज कौन कर रहा है? नौजवान क़यादत, तहरीक इंसाफ की नौजवान क़यादत। तो लिहाजा ये भी बहुत सारी पॉसिबिलिटीज मौजूद हैं कि शरीफ खानदान को निस्तो नाबूद इस दफा तहरीक इंसाफ की नौजवान क़यादत कर दे। तो बहुत सारी चीजें जो कि होने वाली हैं। तो आने वाले हफ्तों में, दिनों में, महीनों में सूरत हाल पाकिस्तान की यकसर बदल जाएगी। या तो फैसला हो जाएगा वन वे और दैट वे, या फिर चीजें इस तरह से होंगी कि मैनेज करने की कोशिश की जाएगी, लेकिन मैनेज नहीं होंगी। जिस तरह खान कह चुका है कि इलेक्शन 2024 में भी होंगे और इलेक्शन 2025 में भी होंगे। अब 2025 का वो क्यों कह रहे हैं वो भी आप समझ गए होंगे। पहले, उससे पहले एक तो जो तहरीक इंसाफ का जो हेडक्वार्टर है, इलेक्शन हेडक्वार्टर है, अगर वो किसी ने देखना है, जाना है, तो अडयाला जेल चला जाए। अडयाला जेल सरकारी तौर पर, एक सरकारी जेल, सरकारी तौर पर तहरीक इंसाफ का हेडक्वार्टर बन गया है, इलेक्शन हेडक्वार्टर बन गया है। बैरिस्टर गौहर को इजाजत मिल गई है। बैरिस्टर गौहर जाकर बैठेंगे खान के साथ, कैदी के साथ, और कैदी बैठकर डिसाइड करेगा कि किन लोगों को टिकट देना है, किस तरह से मामला चलाने, तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटेजी क्या होगी, हम किस तरह से स्टेप बाय स्टेप करके चलेंगे, इलेक्शन वाले दिन के हवाले से हम क्या करेंगे, उससे पहले क्या करेंगे, एक हफ्ता पहले क्या करेंगे। लिहाजा अडयाला जेल तहरीक इंसाफ का इलेक्शन हेडक्वार्टर है। पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ के हवाले से जो कैंपेन है हुकूमत कर रही है, किसी को मार देती है, किसी को झाड़ देती है, किसी को गिरफ्तार कर लेती है। पाकिस्तान के पूरे मीडिया में एक माहौल बन जाता है और तहरीक इंसाफ उसे सोशल मीडिया के जरिए मैसिवली पंप किए जा रही है, वायरल किए जा रही है। हर घंटे, हर आधे घंटे में, हर 10 मिनट में, हर सेकंड में तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है वो हाईली एक्टिव है। इस वक्त मुकम्मल तौर पर एक एक चीज को रिपोर्ट कर रहा है, इंगेज कर रहा है और ट्रेंड्स बना रहा है, मैसिव ट्रेंड बना रहा है। लिहाजा पीटीआई की सरकारी तौर पर एक कैंपेन है, वो भी अपनी जगह पर जारी है। लेकिन आज एक बड़ी हैरानकुन चीज हुई है। एक तो पहले बड़ी हैरानकुन चीज हुई जहां पर खदीजा शाह साहिबा की रिहाई होती है। बहुत जुल्म हुआ, बहुत ज्यादा ज्यादती हुई उनके साथ। हम लोग उनके सामने भी शर्मिंदा हैं। खदीजा शाह ने इस मुल्क का नाम रोशन किया। खदीजा शाह एक इंटरनेशनल एंटरप्रेन्योर, पाकिस्तान का नाम, एक डिजाइनर, एक बहुत बड़ी फैमिली से ताल्लुक है। हम उनके सामने शर्मिंदा हैं। खदीजा शाह ने इस मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, लेकिन खदीजा शाह को रगड़ा गया, रौंदा गया और नाक रगड़वाई गई है खदीजा शाह की। खदीजा शाह ने 9 मई के बाद खुद जाकर अदालत के सामने खुद को सरेंडर किया था, खुद को हवाले किया था कि जनाब मेरे साथ इंसाफ करें, अगर मैंने कुछ गलत किया तो लटका दें, गलत नहीं किया तो ज्यादती ना करें, घर में बच्चे मेरे इंतजार कर रहे हैं। लेकिन तकरीबन 200-250 दिन खदीजा शाह का नाक रगड़ा जाता रहा। फिर बलोचिस्तान लेकर के वो ज्यादती की इंतहा थी। खदीजा शाह छूटी हैं, घर आई हैं, बच्चों के साथ बैठी हुई हैं और तस्वीर भी उनके मंजर यहां पर आई है जहां पर वो मुस्कुरा रही हैं, अपनी बेटी को गले लगाते हुए वो मुस्कुरा रही हैं। अब यकीन करें, पाकिस्तान के अंदर ऐसा महसूस हो रहा है कि अब हवाएं फैसला करेंगी रोशनी का, यानी रोशनी का फैसला अब हवाएं खुद करेंगी। जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा, यानी जिस दिए में अब दम होगा ना, जिस दिए में जान होगी, जिसमें को फड़क होगी, वो दिया रह जाएगा। इधर उधर टप्पे मारने वाले बंदे अब नहीं रहेंगे, क्योंकि अब बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया। दूसरी हैरानकुन बात यह होती है कि आज तहरीक इंसाफ की लीगल टीम, बल्कि तहरीक इंसाफ की अपनी टीम, उनके जो जिन लोगों ने इंतखाबात लड़ने, जिनमें लतीफ खोसा साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, शोएब शाहीन साहब और इंतजार पंचोदा साहब, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सरकारी टेलीविजन पर चली है। सरकारी टीवी पर बताया जा रहा है कि तकरीबन 1 मिनट 42 सेकंड तक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस चली है। लतीफ खोसा की, बैरिस्टर गौहर की, बैरिस्टर गौहर चेयरमैन पीटीआई है उनकी, और इंतजार पंचोदा बैठे हुए और शोएब शाहीन बैठे हुए। यानी कि बात खान की हो रही है, बात इमरान खान की हो रही है, इमरान खान की टीम बैठी हुई है, इमरान खान की टीम बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है और वो सरकारी टेलीविजन पर चल रही है, पीटीवी के ऊपर चल रही है और 1 मिनट से ज्यादा, तकरीबन 1.5 मिनट तक चल रही है। तो इसका मतलब यह है कि रोका नहीं गया।
روکا نہیں گیا بلکہ پھر اس کا مطلب ہے چلانے کی بھی ہدایات تھی. اب غیر ہدایات کی یعنی پی ٹی وی کے اندر یہ آپ سمجھ لیں کہ جو اتھارٹیز ہیں نا پی ٹی وی کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں, ڈائریکٹر نیوز ہو گیا, ڈائریکٹر کرنٹ افیئرز ہو گیا, اس کے آگے پیچھے جو ہوتے ہیں چمچے شمچے جو ہوتے ہیں جو پیسے کمانے کے لیے وہاں پر بیٹھے ہوئے, اور بدقسمتی ہے کہ انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن کی تباہی نکال دی ہے. یعنی اس وقت جس کے پاس تھوڑی سی سفارش ہے نا, تھوڑی سی سفارش, یعنی ایک معمولی سی سفارش بھی اگر آپ کے پاس ہے, آپ پی ٹی وی کے اندر جا کر بیٹھ سکتے ہیں اور حرام کا 70-80 ہزار روپے شاید آپ اپنی جیب میں ڈال لیں گے, یا بڑی آسانی کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں. لہٰذا وہ جو پی ٹی وی کے اندر اتھارٹیز بیٹھی ہوئی ہیں نا, وہ باتھ روم بھی مرضی سے نہیں, کسی کی مرضی کے بغیر نہیں جاتے. یعنی وہ باتھ روم بھی اپنی مرضی سے نہیں جاتے, پوچھ کر جاتے, ٹیلی فون کرتے ہیں واش روم جائیں یا نہ جائیں, یا بیٹھے رہیں یا اسے روک کے رکھیں ادھر ہی. تو ان کی یہ اصل میں نا اتھارٹی یہ ہے, ان کا جو اختیار ہے وہ صرف اختیار اتنا ہے کہ وہ باتھ روم جانے کا بھی خود فیصلہ نہیں کر سکتے. لہٰذا اگر سرکاری ٹیلی ویژن پر یہ چلی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے, کہا گیا جی چلائیں, خان کی ٹیم کو چلائیں. اب عمران خان کی ٹیم کو کیوں چلائیں؟ شاید جو رو رہے ہیں, جنہیں مسئلہ ہوا ہے, انہیں تھوڑا سا اور مسئلہ پہنچایا جا رہا ہے. بہرحال تجزیہ آپ کر سکتے ہیں. اب دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف کی جو ٹیم ہے, ان کی جو پریس کانفرنس ہے وہ سرکاری ٹی وی پر تو چلی, پاکستان کے تمام تر پرائم نیوز چینل کے اوپر چلی ہے. پاکستان کے تمام تر ٹی وی چینل کے اوپر تحریک انصاف کی پریس کانفرنس ان کی لیگل ٹیم کی چلی ہے. اب یہ اس سے پہلے نہیں چلتی تھی, یعنی عمران خان کا نام بھی اسکرین کے اوپر نہیں لیتے تھے بلکہ بیپ لگا دیتے تھے. خان کی ٹیم کے لوگ وہاں پر اگر اس طرح سے نہیں بیٹھتے تھے, لیکن آج بیرسٹر گوہر بھی بیٹھ رہے ہیں, آج لطیف کھوسا بھی بیٹھ رہے ہیں, آج سارے بیٹھ رہے ہیں, پریس کانفرنس کر رہے ہیں. 30 35 36 منٹ کی ہے اور وہ پوری چل رہی ہے. ٹی وی چینل کے اوپر کوئی روک نہیں رہا, کوئی انہیں خاموش نہیں کروا رہا, آواز بند نہیں ہو رہی, کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو یہ پھر اتنا سمپل نہیں ہے. خدیجہ شاہ صاحبہ کا چھوٹنا, اس طرح سے باہر آ جانا, اس طرح سے ان کی پریس کانفرنس چل جانا اتنا سمپل محسوس نہیں ہو رہا. بلکہ اس کے ساتھ ایک اور خبر آتی ہے جو مریم صاحبہ کی نیندیں اڑا دے گی, اور وہ یہ ہے کہ سنم جاوید کے حوالے سے جو انہیں نظر بند کیا گیا تھا, وہ جو احکامات ڈی سی نے واپس لے لیے. حالانکہ 4 دن باقی تھے, غالباً 30 دنوں کی ان کی ڈیٹینشن تھی اور 26 دن ہو گئے تھے, لیکن 4 دن پہلے انہوں نے واپس لے لیا. لہٰذا بہت سارے امکانات ہیں, یعنی کبھی امکانات ہیں کہ سنم جاوید بھی اب رہا ہو جائیں گی, سنم جاوید بھی سامنے آ جائیں گے. اور سنم جاوید اگر پنجاب کے اندر سامنے آ جاتی ہے تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ جو تخت شریف ہے, تخت لاہور ہے, شریف خاندان کی جو پولیٹکس ہے, شریف ڈائناسٹک جو پولیٹکس ہے, جو خاندانی سیاست ہے, اس کا کلا کاما تو 100% ہے. 100% یعنی شریف خاندان کی پولیٹکس کو شاید پہلی دفعہ ایک دھچکا لگے گا کہ جہاں پر ان کی چیخیں نکلیں گی, چونکہ پورے شریف خاندان میں سے جتنے یہ تمام تر جو پولیٹیشنز ہیں, میاں صاحب سے شروع کریں, شہباز صاحب سے ہوتے ہوئے آئیں, حمزہ شہباز, مریم صاحبہ, اینی بڈی شریف خاندان کے اندر سے کوئی بھی, اگر یہ سارے مل کر لڑیں اور سنم جاوید ایک طرف سے آئیں تو یہ تب بھی نیڑے تیڑے سنم جاوید کے نہیں پہنچ سکتے, چونکہ پورا پنجاب سنم جاوید کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے. اور جو ہمت اور دلیری سنم جاوید نے دکھائی ہے وہ ایک برانڈ بن گئی ہے. وہ سنم جاوید کی دلیری اٹ سیلف ایک برانڈ ہے. وہ مذاق کرتی ہے نظام کی سختی کا, وہ ٹھٹھے اڑاتی ہے ان کے, اسے فرق نہیں پڑتا کہ جو کچھ اس کے ساتھ کیا گیا ہے, بلکہ وہ اکثر مذاق کرتی رہتی ہے کہ میرا آئی فون چوری ہوا تھا. وہ آئی فون پولیس ڈھونڈ نہیں سکی, لیکن باقی جو مقدمات ہیں وہ میرے اوپر کر رہی ہے, یعنی باقی بہت ساری چیزیں میرے اوپر کر رہی ہے, لیکن میرا آئی فون بھی ساتھ ساتھ ڈھونڈ دیں تو جناب میرے لیے آسانی ہو جائے گی. تو وہ تو مذاق کر رہی ہے. اب جو انٹرسٹنگ بات ہے کہ جو تحریک انصاف کے جو جنرل سیکرٹری ہیں عمر ایوب صاحب, ان کی ایک سٹیٹمنٹ گردش کر رہی ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ کل کے روز جو آخری دن ہے پیپرز کی اسکروٹنی کے حوالے سے, اس دن بتایا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے 1000 لوگوں کے کاغذات نامزدگی جو ہیں انہیں مسترد کر دیا جائے گا. اب یہ ان کا دعویٰ ہے, میں بھی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف پریمپٹ کر کے ایک پریشر بلڈ کر رہی ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے تحریک انصاف کے پاس اوتھینٹک خبر اور پی ٹی آئی دیکھ رہی ہو ساری چیزوں کو, چونکہ حالات ایسے ہیں کہ یہ کوئی بڑی خبر نہیں ہوگی کہ 1000 لوگوں کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے, چونکہ یہ توقع کی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی کو ہر لحاظ سے روکا جائے گا. بلکہ جو لطیف کھوسا صاحب نے پریس کانفرنس کی, اس پریس کانفرنس میں بھی انہوں نے بڑا کھل کر کہا کہ جناب ملک کے اندر جو بھی کیا جا رہا ہے, بادشاہ کو چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنانے کے لیے کیا جا رہا ہے. بادشاہ کے لیے جناب دروازے کوٹوں کے کھولے جاتے ہیں, اور عدالتوں کا جو بایو میٹرک ہے وہ چل کر بادشاہ سلامت کے لیے ایئرپورٹ کے اوپر لایا جاتا ہے. یعنی جس بندے کے حوالے سے فرض تھا کہ آپ نے اسے گرفتار کرنا, ہتھکڑی ڈال کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالنا ہے, آپ اسے پروٹوکول دے رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو کل شاہ محمود قریشی کو دھکے لگے ہیں, یہ شاہ محمود قریشی کو نہیں لگے بلکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو دھکے لگے ہیں, اور یہ عدالتوں کو لوگوں نے دھکے مارے ہیں. بیرسٹر گوہر نے کہا کہ مریم کو پیغام دے دینا کہ جناب جو 8 فروری ہے یہ تمہیں نانی بنا دے گا, اینڈ یو آر آؤٹ آف اٹ, یہ تمہیں نانی بنا دے گا. لہٰذا کل کا دن بھی انٹرسٹنگ ہے. اینڈ اگین دا انٹرسٹنگ تھنگ از کہ پی ٹی آئی کی پریس کانفرنسز بھی اب ٹی وی پر چلنا شروع ہو گئی. ٹی وی پر پی ٹی آئی کی اپیئرنس آ گئی ہے. خان کا نام اور شریف خاندان کے خلاف جو اوپینین ہے وہ بھی اب پاکستان ٹیلی ویژن پر, اسٹیٹ ٹیلی ویژن پر اور نیوز چینلز پر چلنا شروع ہو گیا ہے. سو
یہ بڑی خبریں ہیں جو کہ سلولی ہیپن ہونا شروع ہو گئی ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.